वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। राना सरवत लगाल इसका जो था ना वो गांव था और ये नारंग मंडी का एक गांव है। नाज़रीन, ये जो शख्सियत है ना, इसके बारे में जो बातें आपको मैं बताने लगा हूँ ना, मैं आपको जो बातें सुना रहा हूँ इन पे आपने यकीन कर लेना। इस तरह के अफराद हुए हैं और इस बंदे की जो हिस्ट्री है ना वो गालबन 60 की दहाई का ये इसकी पैदाइश थी और ये बड़े जो है ना नारंग मंडी के बड़े गरीब घर में इसकी पैदाइश हुई थी। ये बंदा 2014 में आके जो है ना लिबर्टी मार्केट में इसके ऊपर जो है अटैक होता है, हमला होता है। इससे अलावा भी जो है ना इसके ऊपर 15 जानलेवा हमले होते हैं, लेकिन उन तमाम हमलों में जो है ना ये बंदा बच जाता है। इसके 7 अफराद जो होते हैं वो मर जाते हैं। नाज़रीन, इसका वालिद जो है ना खेती बाड़ी का काम करता था और इसके वालिद ने 2 शादियाँ की हुई थी। राना सरवत किस तरह से अमेरिका में जो है पब्बों का मालिक बन गया। पब आप लोग समझते होंगे कि जहाँ पे शराब और डिस्को वगैरह होते हैं उनको पब कहा जाता है। और अमेरिका के अंदर जो है ना इसकी काफ़ी सारी पब्स की ब्रांच थी और इसके अलावा इसने मेडिकल स्टोर जो है ना वहाँ पे अमेरिका और लंदन में बना रखे थे। अब एक गरीब घराने में पैदा होने वाला बंदा किस तरह से अमेरिका में पब्स का मालिक, यानी जगह भी इसने जो है ना खरीद रखी थी और उसके अलावा जो मेडिकल स्टोरों की ज़मीन भी इसने खरीदी थी और वहाँ पे से शॉप्स बनाई थी मेडिकल स्टोरों की। नाज़रीन, किस तरह से इस बंदे ने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया। इसके साथ एक बंदा होता था, वो बाद में डाकू के नाम पे जो है ना पूरे नारंग मंडी के ज़िले में मशहूर हुआ है। सलीमपुर उसका गाँव था, जाना पहलवान सलीमपुरिया उसको कहते थे। वो बंदा 93 और 94 में डकैतियों के मुकदमात में जो बंदा वो ये लाहौर जेल में था, कैंप जेल में था। इत्तफाक से मेरी उसके साथ मुलाकात हुई है और मैंने उससे काफ़ी सारी बातें पूछी थी राना सरवत के बारे में। उसने मुझे बताया था कि राना सरवत जो है ना डाकुओं का जो है ना थम है, यानी कि ये एक डाकू से पास रखे होते थे। ये लोग जो थे ना नाज़रीन, रेलगाड़ी को रोक कर ना नारंग मंडी के इलाके से ट्रेन गुजरती थी, ये उसको रोक कर जो है ना जाना पहलवान सलीमपुरिया जो था ना ये उस ट्रेन को लूट लेता था। इसका एक भाई मलंग है, शायद वो जिंदा या नहीं, ये 2 भाई बड़े मशहूर थे। और जाना पहलवान सलीमपुरिया जो था ना ये एक डाकू था, डकैत नहीं, इनके साथ डाकू का लफ्ज़ FIR में लगा हुआ है। अब राना सरवत जो था ना इसके बाद पैसे आ जाते हैं तो चूँकि नारंग मंडी का एक ऐसा इलाका है, एक हमारे पाकिस्तान की एक ऐसी जो है ना ज़मीन है जिसका नाम नारंग मंडी है, इसका नाम आते ही ना इंसान खौफ में मुब्तला हो जाता है। बड़े बड़े हैवी किस्म के जो है सियासतदान और बड़े बड़े ख़तरनाक काम, रॉकेट लॉन्चर्स और इन चीज़ों का इस्तेमाल इन इलाकों में बहुत ज़्यादा हुआ है। राना सरवत जो था, जब इसके पास पैसे आ जाते हैं तो ये दुबई और हिंदुस्तान से सोना चांदी की जो है ना स्मगलिंग स्टार्ट कर देता है। इसके कॉन्टैक्ट्स अच्छे लोगों के साथ थे, इसने अपने पैसे को जो है ना अपने वसाइल बढ़ाने में लगाया। इस बंदे ने बहुत ज़्यादा अदारों के अफसरान के साथ ताल्लुक़ बना लिए। पुलिस अफसरान जो थे इसके साथ बहुत गहरे उनके ताल्लुकात थे। राना अल्ताफ़ मजीद ना एक SSP थे, उनके साथ इसके जो है ना बहुत ज़्यादा रवाबत बताए जाते हैं। नाज़रीन, ये जो बंदा था ना इसने एक जो है ना नया काम स्टार्ट किया। अब आप ये देखें कि इस बंदे को जो है ना मैंने क्या इसका जो है ना लक़ब इस बंदे को दिया है। ये बंदा जो था ना हॉलीवुड की तरह जो है ना क्राइम करता था। जिस तरह वहाँ पे फास्ट और जदीद टेक्नोलॉजी से क्राइम होता है ना, ये शख्स आज से 15-20 साल पहले जो है ना क्राइम इस तरह से करता था। अब तरीका वारदात क्या था, ये बंदा जो है ना बैरून मुल्क चले जाता था, वीज़ा लगवाता था और उसके बाद वहाँ पे जाके अपने बंदों को जो इसके पास इश्तिहारी जो मफरूर इसके पास ठहरे होते थे, जिनको इसने मुख्तलिफ शहरों में, मॉडल टाउन के अंदर, लाहौर के 3-4 पोर्श एरियो में, गुलबर्ग के अंदर, ड्यूटी फ्री शॉप वाला ये जो किला गुजर सिंह का इलाका है, यहाँ पे भी सुनने में आया कि इससे कोई घर रखा हुआ था। और इसके अलावा जो है ना इलामा इकबाल टाउन और कैंट वगैरह के इलाके में ना इसने अपने ताल्लुकात की बिना पर बहुत बड़ी और बहुत ज़्यादा रकबे वाली जो है ना कोठियाँ किराए पे ले रखी थी। अब उसमें ये क्या करता था, ये अपने करिंदों को या अपने बंदों को कह करना बैरून मुल्क से रब्ता करता था और यहाँ पर किसी बहुत बड़े ताजर को अगवा कर लेता था। जाहिद हफीज़ जो था एक ये भी ताजर था, जिसको जो है ना इन्होंने अगवा किया और 12 कहू के इलाके में मरी में ना इस शख्स को इन्होंने रखा हुआ था। वहाँ पे वो बंदा कहीं मौका मिलने पे भागता है तो इसके जो बंदे थे ना वो जाहिद हफीज़ पर फायरिंग कर देते हैं और जाहिद हफीज़ वहाँ पर कत्ल हो जाता है। इसके कत्ल की FIR जो है ना ये नाज़रीन इनके ऊपर थाना 12 कहू हो जाती है और ये केस जो है ना इसमें 2 बंदे, एक नसरुल्लाह नाम का लड़का और जो था ना एक इसका राना सरवत का एक कोई मुलाजिम था ना, ये 2 अफराद वहाँ पर रेड हैंडेड पकड़े जाते हैं। इनके ऊपर थाना 12 कहू में जो है वो FIR दर्ज हो जाती है, दहशत गर्दी की उसमें दफात शामिल हो जाती हैं। चूँकि वो बंदा अगवा हुआ था जाहिद हफीज़ और ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा अगवा बराए तावान था। उस वक्त मेरा $17 लाख जो है ना ये बंदा उनसे तावान मांग रहा था।
یہ خود بھی بیرون ملک بیٹھا ہوا تھا اور دبئی یا کسی ملک سے جو ہے نا یہ کال کر کے ان کے رشتہ داروں کو یا ان کے جو پیچھے جو اس کی فیملی ممبران تھے ان سے تاوان لے رہا تھا اور ان کو کہتا تھا کہ پیسے اس ملک کے اندر مجھے ٹرانسفر کرو. اب آپ دیکھیں کتنا پلانر تھا یہ بندہ. واردات ہو رہی ہے پاکستان میں, پیسے لے رہا ہے یہ دبئی میں, اور باہر سے جو اس کے رشتہ دار ہیں وہ پیسے اس کو دبئی اکاؤنٹوں میں بھیج رہے ہیں, اور یہ فون کرتا ہے بندہ یہاں پہ رہا ہو جاتا ہے. یہ اس کی نظر میں جو تھا نا ایک بڑا اچھا اور ایک بڑا زبردست روزگار تھا. زاہد حفیظ کا قتل جو ہے نا لوگ بتاتے ہیں کہ اس نے پاکستان کی تاریخ میں جو ہے نا اتنا پولیس کو کبھی بھی پریشر نہیں ہوگا جتنا زاہد حفیظ کے جو ہے نا اغوا کا اور اس کے قتل کا تہلکہ پورے اخبارات میں مچ گیا تھا. پیچھے آپ اخبارات کی جو ہے سرخیاں پڑھ لیں, آپ تمام قومی اخبارات جتنے بھی ہمارے بڑے اخبارات ہیں, جنگ, نوئے وقت, کوئی ایسا اخبار نہیں جس نے زاہد حفیظ کے قتل کی کوریج نہ کی ہو. آپ دیکھیں کہ ایک امریکن میگزین ہے, اس کے اندر جو ہے نا پورا اس کا رانا ثروت کی جو ہے نا اس کے جرائم کے اوپر جو ہے نا انہوں نے ایک میگزین کے اندر جو ہے نا 3 صفحات پر مشتمل جو ہے نا اس کا فیچر جو ہے وہ سارا چھاپا تھا اس کی کرائم ہسٹری پہ. آپ یہ دیکھیں گا امریکن اخبار میں ایک پاکستانی کرمنل کا چھپ جانا یا اس کی سٹوری کا آ جانا بہت بڑی بات تھی. شاہد سیٹھی جو ناظرین تاجر تھا نا, پام پام ریسٹورنٹ کا یہ مالک تھا, اس کو بازیاب کروانے میں صدر پاکستان فاروق خان لغاری اور آصف علی زرداری نے اپنے تعلقات کو استعمال کیا. تب جا کے اس بندے نے ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر کہ بھئی یہ بندہ جا کر جو ہے نا بیان یہ دے گا کہ مجھ کو جو ہے نا رانا ثروت نے اغوا نہیں کیا, یعنی کہ یہ ایف آئی آر دہشت گردی کی ایسی ہوتی ہے اس میں اگر مدعی معاف کر دے تو سزا ہو جاتی ہے. یعنی اپنی مرضی کا بیان لینے کے لیے جو ہے نا آصف علی زرداری اور صدر فاروق خان لغاری کو اسے بندہ حوالے کیا تھا. آپ اندازہ لگائیں کس لیول کا یہ بندہ ہوگا. اب اس کے تعلقات کن لوگوں کے ساتھ تھے؟ اس کے تعلقات جو تھے نا ہمارے ارشد گرکی صاحب کے ساتھ, اس کے تعلقات اجاز ڈیال صاحب کے ساتھ, حاجی منور منج صاحب کے ساتھ, جاوید ورک صاحب کے ساتھ, شفقت ربیرہ, کتنا بڑا نام ہے یہ, اس بندے کے ساتھ اس کے تعلقات تھے. اور اس طرح کے جتنے بھی بندے گجرات میں, وہ رضا صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ بھی سیاستدان ہیں, ان کے ساتھ بھی ان کے بڑے تعلقات تھے. بہت بڑی بڑی پارٹی ہیں جن کی قتل و غارت میں 40 سے 50 بندے مر چکے ہوتے تھے, ان لوگوں کے ساتھ ان کے تعلقات تھے. اب لاہور کے اندر جب مدر طبی کے ساتھ اس کا بہت گہرا تعلق تھا. واجد عمر گوگی ان کو ملوانے والا تھا. واجد عمر گوگی پولیس مقابلے میں مر چکا ہوا ہے, اور بلا چمکتی تلوار اس کو پچھی خان نے اندرون شہر میں قتل کیا تھا. اور میرے ذرائع مجھے یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو پلا چمکتی تلوار تھا نا یہ بھی اس کے لیے اغوا کاروں کا جو ہے نا کام کرتا تھا. یہ بلا چمکتی تلوار جو تھا یہ شہزادہ بٹ کا بھائی تھا. حبیب اللہ بھٹی وغیرہ نے جو ہے نا 1999 میں ایک واردات کی تھی, کیش وین لوٹی تھی, اور اس کیش وین پہ جب پولیس ان کا پیچھا کر دیا تو یہ نوٹوں کی بوریاں کھول دیتے ہیں اور سڑک پہ نوٹ گر جاتے ہیں, جس کی وجہ سے پولیس ان کو گرفتار نہیں کر سکتی تھی. یہ شہزادہ بٹ جو ہے نا اس کا سگا بھائی بلا چمکتی تلوار تھا. اب ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ اس بندے نے پنجاب کے سارے شہروں کے اندر جو ہے نا حاجی منور منج دشمندار, شفقت ربیرہ دشمندار, جاوید ورک دشمندار, یہ جو اجاز ڈیال تھے دشمندار, ارشد گرکی دشمندار, تمام بڑے بڑے سیاستدان اور دشمنداروں کے ساتھ اس کے تعلقات تھے. آپ اندازہ لگائیں نا کہ کتنا کوئی بندہ ڈینجرس ہوگا اور کتنی کس کو جو ہے شخصیات کی پشت پناہی ہوگی, کتنے دن بڑے ٹینڈر یہ اٹھا جاتا تھا. یہ 2000 پہ جو ہے نا ان کو زاہد حفیظ کے قتل میں جو ہے نا شیخ فاروق اسلام ایک دہشت گردی کے جج تھے اسلام آباد کے, انہوں نے جو ہے نا نصر اللہ کو 53 سال سزا, 2.5 لاکھ روپے جرمانہ, اس کی ساری جائیداد منقولہ اور غیر منقولہ ضبط کر لی تھی اور اس کو جو ہے نا سزائے موت دے دی تھی. اور اس کے ساتھ رانا ثروت کا ایک ملازم تھا, اس کو بھی 25 سال سزا ہوئی تھی, جو یہ آ کر 2010 میں غالباً جو ہے نا یہ بری ہو جاتے ہیں اسی کیس میں. زاہد حفیظ تھا نا یہ ناظرین ٹاؤن شپ کا رہائشی تھا, اور اس کے اغوا کی ایف آئی آر بھی ہے نا تھانہ ٹاؤن شپ میں درج ہے. ناظرین رانا ثروت نے جو ہے نا ایک امانت وکیل تھا, نارنگ منڈی کا بڑا مشہور وکیل تھا, اس کے اوپر جو ہے نا ایک دفعہ کورٹ کے اندر G3 کے ساتھ, یعنی معمولی ہتھیار نہیں تھا, یہ غیر معمولی ہتھیار ہے, میری بات یاد رکھیے گا, اور اس کا استعمال عام لوگ نہیں کرتے تھے, یہ گاؤں اور دیہاتوں والی سائڈ پہ استعمال ہوئی ہے, لاہور میں کبھی کسی نے G3 استعمال نہیں کی. G3 کا یہ اٹیک کرتے ہیں, اور آپ یقین کریں تو وہ جو کچہری ہے نارنگ منڈی یا شیخو پوری کی جہاں پہ بھی یہ حملہ ہوتا ہے, انہوں نے اس کچہری کے اندر جو ہے نا بارود ہی بارود کر دیا تھا, اور اتنی کو وہاں پہ شدید فائرنگ ہوئی ہے کہ میرا خیال ہے ہسٹری میں جو ہے نا اس کورٹ میں اتنی فائرنگ نہیں ہوئی ہوگی جتنی رانا ثروت نے کروائی. اور یہ سب اشتہاری اور مفرور تھے جنہوں نے اس کے پاس پناہ لی ہوئی تھی, یہ بات یاد رکھیے گا, سارے اس کے پاس موجود ہوتے تھے. انہی لوگوں کی مدد سے تو یہ بیرون ملک بیٹھ کے کال کرتا تھا اور بندہ اغوا ہو جاتا تھا, اور پاکستان کے اندر ہی بندہ رکھتے تھے, باہر پیسے وصول کرتا تھا اور بندہ رہا کر دیتے تھے. یہ اس کا طریقہ واردات تھا, جس کی وجہ سے جو ہے نا اس کے اوپر ایف آئی آریں ہوتی تھیں, اور جب یہ پکڑا جاتا تھا تو یہ اپنی ایلی بائی جو ہے نا پلی آف ایلی بائی اس کو کہتے ہیں,
کہ اپنی گرفتاری کسی جگہ پہ ڈلوا لینا یا اپنے آپ کو جو ہے نا بیرون ملک ثابت کر دینا, پاسپورٹ پہ انٹر ایگزٹ کی جو ہے نا وہ اسٹیمپ ہو, تو ڈیفینیٹلی عدالت آپ کو ریلیف دے گی کہ آپ جائے وقوع یا پلیس آف اکرنس پر موجود نہیں تھے. تو اس چیز کو ایڈوانس اس کی تیاری کر کے رکھنا جو ہے نا, اس کو پلی آف ایلی بائی کہتے ہیں قانون کی کتاب میں. تو ناظرین آپ دیکھیں گے اسی پلی آف ایلی بائی کی وجہ سے جو ہے نا اس کو میں نے ہالی ووڈ کی طرح کا جو ہے نا کرمنل کہا ہے. میں نے ایم ہی اٹھ کے اس کو یہ نہیں لقب دے دیا اس بندے کو, اس کردار کو میں نے جو لقب یا جو میں نے اس کو خطاب دیا ہے نا, یہ اس کا حقدار تھا. کرائم کرنے والے افراد میں اتنی سینس نہیں تھی جتنا یہ بندہ اپنی جو ہے نا سکس سینس کو استعمال کرتا تھا کرائم کرتے وقت. اس کے پاس بندے بھی موجود تھے, بیرون ملک کے ویزے بھی لگے ہوئے تھے, ماڈل ٹاؤن اور پورش ایریا میں اس کی کوٹھیاں بھی تھیں, افسران کے ساتھ تعلقات بھی تھے, سیاستدان بھی اس کی جو پشت پناہی کرتے تھے. ذرائع نے مجھے یہ بتایا کہ یہ ایمبولینس کے ذریعے جو ہے نا امانت وکیل کو بھی اس نے اغوا کیا, یعنی کہ ایمبولینس جا رہی ہے, کون اس کو روکے گا, اس کا ہوٹر چل رہا ہو, اور یہ زیادہ تر بندے اغوا کرنے کے لیے جو ہے نا ایمبولینس کا استعمال کرتا تھا. ناظرین آخر میں آپ کو نا اس بندے کے بارے میں ایک بات بتاتا ہوں. جب یہ اغوا برائے تاوان کرتا تھا نا, وہ اتنے بڑے بڑے افراد تھے, آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بندے جب یہ اغوا کر لیتا تھا نا, تو یقین کیجئے گا آپ, اخبارات جو ہے نا پورے پاکستان کو ہلا کر رکھ دیتے تھے. کتنا کو بڑا یہ کرائم کرتا ہوگا, اور اس کے کرائم کی ایوریج یا اس کے کرائم کی جو ہے نا گراف کتنا اپ ہوگا کہ صدر پاکستان اور آصف علی زرداری بیچ میں پڑھ کر بندے واپس دلوا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا جاؤں کہ یہ بندہ جو ہے نا 1994 میں کوٹ لکھپت جیل میں آتا ہے. وہاں پر جو ہے نا میں نے آپ کو بتایا کہ مظہر طبی کے ساتھ اس کا بڑا تعلق تھا, اور اتفاق کی بات آپ کہہ لیں کہ ایک دفعہ میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا اپنے کسی ملنے والے کے ساتھ, میں وہاں پہ جاتا ہوں, اور جب جا کے وہاں پہ میں دیکھتا ہوں نا, تو یہاں پہ ان کی جو گفتگو آپس میں ہو رہی ہوتی ہے نا, طبی اس کو استاد جی کہہ کے نا کھڑا ہو جاتا ہے, اور اس بندے کا کسی کے لیے کھڑا ہو جانا غیر معمولی بات تھی. یہ بہت بڑی بات تھی کہ چیف آف آرمی سٹاف ہے, سمجھ لیں آپ کے لیے, وہ جو ہے نا اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے. تو وہ میں بڑا حیران ہوں کہ یار یہ بندہ تو ہمیں بڑا سیدھا سادہ اور دیہاتی ٹائپ لگ رہا تھا, تو اس کا اتنا پروٹوکول ہے. تو طبی اس کو استاد جی کہہ کر بلاتا تھا. میں نے طبی سے یہ پوچھا کہ جی آپ اس کو استاد جی ہو, آپ نے اس بندے کو کیوں کہا ہے؟ اس نے مجھے آگے سے پتا کیا جواب دیا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ جب ہم مفرور تھے نا, ہمارے پاس جو ہے پیسے وغیرہ نہیں ہوتے تھے, ہم اس بندے کو ملے ہیں, واجد عمر گوگی نے ہماری اس کے ساتھ ملاقات کروائی تھی, یہ بندہ بڑا زبردست پلانر ہے, یہ ہمیں بتاتا تھا کہ بندہ فلاں جو ہے نا اس کو اغوا کر رہے ہیں. اس کے کہنے پر جو ہے نا وہ دیکھیں نا طبی کے اوپر بھی ایک ایف آئی آر درج تھی, غالباً وہ شبیر نام کا بندہ تھا کوئی, جس کی ایف آئی آر میں ایک حساس ادارے کے بہت بڑے افسر وہ بھی اس کے ساتھ مقدمہ بار تھے, ان کی وائف جو تھی وہ بھی ان کے ساتھ مقدمہ بار تھی, یعنی وہ بھی اغوا برائے تاوان کا ایک مقدمہ تھا جس میں یہ سزا ہوا تھا عمر قید. تو وہ سارے کام جو تھے نا رانا ثروت کے کہنے پر جو ہے نا یہ کرتے تھے. اس نے استاد جی کیوں کہا, میں نے جب اس سے پوچھا تو مجھے کہتا کہ ہم تو بھٹکے ہوئے بس میں فروریاں کاٹ رہے تھے, اس بندے نے ہمیں جو ہے نا عزت کی روٹی کی طرف لگایا ہے. ناظرین آپ یہ لفظ نوٹ کریں کہ کس طرح کی بات ہے, یہ عزت کی روٹی اغوا برائے تاوان, کہ جس کی سزائے موت ہے, اس میں کوئی کسی قسم کی جو ہے نا رعایت نہیں ہونی. عمر قید اگر ہوئی تو پوری قید 25 سال کاٹنی پڑے گی, اور وہ اس کو عزت کی روٹی کہہ رہا ہے. یعنی اتنا اس کا منظم گینگ تھا. میں نے طبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس بندے کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتا تھا. جیل میں جتنے بھی افراد تھے اس کے, اس وقت یہ 5 بلاک میں ہوتا تھا, اس کے ساتھ خواجہ ویس مزنگ والے ایک فیتی ہے فیاض, پپا کسائن کے ساتھ بند ہوتا تھا, ایک چھوٹا پپا تھا وہ ساتھ بند ہوتا تھا, اور اسی بلاک میں وہ جو ہے شاہد ایک ہوتا تھا, پنکی اس کا بھائی ہوتا تھا. تو اس کے علاوہ ان کے ایک بڑے اور بھائی تھے, عاطف چودھری کا والد افضال بھی وہیں پہ رہا ہے, میں بھی وہیں پہ تھا, تنویر بھاٹی والا اور اس کا مقدمہ بار پپا, لاوا پہلوان, ایبا گجر, یہ سب لوگ, ایون کہ اسلم گڑھے کا ایک مقدمہ بار تھا وہ بھی ادھر ہی ہوتا تھا اسی بلاک میں نا, 5 بلاک میں, جہاں پہ رانا ثروت کی گنتی تھی. اس بندے سے باتیں میں نے کرتے رہنا, اس سے مجھے بتانا کہ جی میں بڑی, یعنی کہ پہلے ہم چھوٹی چھوٹی ڈکیتیاں کرتے تھے, ٹرینیں وغیرہ لوٹتے تھے, یہی باتیں مجھے جانا پہلوان سلیم پوریا نے بھی بتائی تھیں. تو ظاہر ہے کہ 2 بندے ایک بیان تو نہیں دے سکتے, ایک کیمپ جیل میں ملتا ہے, دوسرا کوٹ لکھپت میں ملتا ہے. اس طرح یہ باتیں پرند تاری جاتی تھیں. خیر ناظرین, رانا ثروت مجھے بتاتا ہے کہ جی میں زندگی کے اندر جو ہم چھوٹی موٹی وارداتیں کرتے تھے, اس کے بعد جب مجھے پتہ لگا کہ یہ تو کام بڑا غلط ہے, پکڑے گئے تو ڈکیتیاں سارے ملک کی ہمارے اوپر پڑ جائیں گی, تو میں نے پھر جو ہے نا اپنے آپ کو محفوظ کر کے جو ہے نا پلی آف ایلی بائی کا جو ہے نا جرم سٹارٹ کر دیا. میں نے اس بندے کو پلی آف ایلی بائی کا جرم کرنے والا جو ہے نا گاڈ فادر یا ہالی ووڈ سٹائل پہ کرائم کرنے والا جو ہے نا کنگ میکر قرار دیا ہے. ناظرین یہ بندہ اتنا کوئی ڈینجرس تھا, جب اس کو پولیس پکڑ کے ماڈل ٹاؤن کا تھانہ جو ہے وہ سی آئی ماڈل ٹاؤن والے کوٹ لکھپت جیل میں چھوڑ کے گئے ہیں, آپ یقین کریں اس بندے کے ہاتھ پاؤں سب جو ہے نا الٹے ہو گئے ہوئے تھے. پولیس نے اس کو رسوں کے اوپر لٹکا کے جو ہے نا اس کو مارا ہے. آپ یقین کریں کہ اس کی وائف کے اوپر اور رانا ثروت کے اوپر, یہ پیچھے آپ دیکھیں اخبارات میں خبر آئی تھی کہ 20 لاکھ روپے ان کی ہیڈ منیاں تھیں اس کی وائف پہ اور رانا ثروت کے اوپر, کیونکہ اس کی وائف جو تھی نا وہ سہولت کار تھی, وہ اغوا کنندگان کو کھانا وانا روٹی شوٹی وہ سارا بندوبست وہی کرتی تھی. اس بندے نے 2 شادیاں کر رکھی تھیں,
اور नाज़रीन आप यकीन करेंगे ये बंदा जब बाहर गया ना तो लोग यही कहते थे कि लाहौर शहर पे कहर जो है ना बर्पा कर देगा। रिजल्ट क्या निकलता है कि इतने हमले होने में, इतने अटैक इसके ऊपर होते हैं, ये बंदा हर दफ़ा बच जाता है, लेकिन मौत का टाइम जो है वो मुकर्रर होता है। लिबर्टी मार्केट में इसकी होंडा स्विक गाड़ी होती है, या अकेला कहीं बाहर निकला होता है, ट्राउजर शर्ट इससे पहना होता है, 2 पिस्टल 9mm के इसकी झोली में पड़े हुए थे, और वहाँ पे जो हमलावर थे वो आते हैं, चारों तरफ से फायरिंग करते हैं और इसको जो मौत के घाट उतार देते हैं। अब नाज़रीन लोग ये बताते हैं, मैंने आपको तिब्बी के प्रोग्राम में बताया था कि कोई पुलिस ऑफिसर आज तक मुझे ऐसा नहीं मिला जैसे ये कहा होगा ये इनकाउंटर जो है ना मेरी पुश्तपनाही पे या इसकी सरबराही मैंने की होगी, यानी वो इतना खतरनाक था। और राना सरवत के बारे में भी लोग ये कहते हैं इसको पुलिस ने मारा है, कुछ लोग ये कहते हैं कि इसको जो है ना इसके मुखालफिन जो थे उन्होंने मार दिया है। आप देखें कि आज तक ये बात नहीं खुल सकी कि अगर पुलिस ने भी इसको मारा तो वो कौन सा ऐसा अफसर है जो ये पुलिस मुकाबला अपने सर ले, किसी ने भी ऐसी बात नहीं मानी। इन लोगों के बैनुल अक़वामी सतह पे ताल्लुकात थे, बैरून मुल्क भी इनके पास बंदे मौजूद हैं, ये जो चाहते थे वो ये कर गुजरते थे। इस बंदे के बारे में जो है ना मैंने आपको जितने भी इसके ताल्लुकात वाले बताए वो ज्यादातर दुश्मनदार थे। आप देखें ना कि वो राना सरवत की बदौलत जो है ना अलियास चौंट चक वाला जो था ना मदर तिब्बी उसको मिलता है, क्योंकि इसके पुराने ताल्लुकात थे। और जियाज डयाल और ये अरशद गुरकी और जावेद विरक, शफकत रबेरा, इनमें कौन सा ऐसा बंदा है जिसके बारे में आप ये कहेंगे कि ये अमन पसंद आदमी था? ये वो बंदे थे जो गुस्से में और इंतकाम की आग में जो है ना किसी की भी माफी नहीं देने वाले थे। इतने खतरनाक ये लोग थे। इनकी आप हिस्ट्री पढ़ कर देखें, मैंने जिन पे प्रोग्राम किए हुए आप खोल के देखें, एक एक बात मेरी आपको जो है ना दुरुस्त लगेगी। तो ये इतना सख्त और इतना खतरनाक किरदार था कि जिसको मैं हॉलीवुड स्टाइल का गॉड फादर इसको कहूँगा, स्लेसियन माफिया। ये वो बंदे थे जो इश्तिहारियों और मफरूरों के ऊपर खलाई मखलूक होती है ना, राना सरवत उन अफराद में लिखा जाएगा। नाज़रीन इसके साथ ही मेरी कहानी का अख्ताम होता है। आप देख लेंगे मौत जो है ना 15-20 मौके उसको देती है, लेकिन आखिर उसके काम और उसकी जो साबका मुखालफत थी वो उसको टाइम नहीं देती। मौत का एक वक्त मुकर्रर होता है। अरबों रुपए, करोड़ों डॉलर इस बंदे के पास गैर मुल्की करेंसी में। इसके मुकदमेवार बताते हैं कि इस बंदे के बैगों में जो है डॉलर और पाउंड ही होते थे। तो कहाँ गए वो डॉलर और पाउंड? वो बीवियां भी जो है वो बेवा हो गई, बच्चे भी यतीम हो गए। बंदा जितना मर्जी ताकतवर हो, आखिर जो है ना उसको कब्र में जाना है। राना सरवत जो था ना, मैंने इस बंदे के ऊपर जो है ना 3-4 महीने इसकी स्टोरी के ऊपर रिसर्च की है, और मैंने ये जो अखबारात की कटिंग और ये जितने भी मैंने आपको प्रूफ आपके सामने पेश किए ना, ये मेरी बड़ी मेहनत है। मैं जब प्रोग्राम करता हूं ना तो आप लोग अक्सर नीचे कमेंट बॉक्स में ये लिख देते हो कि जी आप मरे हुए बंदों की स्टोरियां, ताज़ी स्टोरियां बताएं। यार ये जो किरदार था ना, ये 60 की दहाई से लेकर 2014 में आगे ये मरता है, तो ये फ्रेश स्टोरी है ना। मैं क्या करूं, मैं 2 नंबर स्टोरियां करूं? मैं ये जिस तरह हो रहा है सोशल मीडिया पे, मैं भी इस तरह के प्रोग्राम्स करने शुरू कर दूं? मैं नहीं कर सकता। और दूसरी बात आपको मैं ये क्लियर करनी चाहता हूं कि अब वो हालात नहीं है। अभी मुझे आप कोई एक ऐसा बंदा बताए ना जिसकी मैं स्टोरी करूं, और यार ये स्टोरी वाले नहीं है, ये पूंगे हैं, मछली, छोटी छोटी मछलियां हैं जिसको आप अपनी कुंडी के अंदर फंसा के बड़ी मछली को पकड़ते नहीं है, वो पूंगे हैं आजकल वाली। इनके वाकयात स्टोरी नहीं है। मेरी बात जो है ना आप इससे इत्तफाक करेंगे, ये स्टोरी वाले अफराद नहीं है आज के। ये 2010 के बाद या 2000 से बाद जितने भी बदमाश या जितने भी क्रिमिनल्स हैं ना, इनके वाकयात हैं, इनकी स्टोरी नहीं है। अगर स्टोरी करनी पड़ेगी ना तो मुझे लोगों की तरह हु हा बीच में करना पड़ना है, तो वो मैं कर नहीं सकता। मैं अपनी फितरत से जो है ना मजबूर हूँ। मैंने आपके सामने बिल्कुल सही हकायक रखने होते हैं। मैंने एक किरदार की आपको वो कहानी सुनानी होती है और उसकी ज़िंदगी के वो मनफी पहलू आपको बताने होते हैं जिसकी वजह से वो मनोमिट्टी तले चला जाता है। मेरा प्रोग्राम देख के अगर आप कोई भी अपनी इन्फॉर्मेशन मेरे से शेयर करनी चाहें, राना सरवत के बारे में आप जानते हो कोई ऐसी बात जो मैंने आपको ना बताई हो, बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा, ताकि मेरी जो भी कमी बेशी हो उसको पूरा किया जा सके और लोग उसको पढ़ें और लोगों को पता लगे कि इस तरह के किरदार को किस तरह से अदारों ने और गवर्नमेंट ने जो है ना मौत के आगोश में सुलाया। अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।